बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो तीन बड़े अहम इश्यूज़ हैं जिनके हवाले से आज की सुलाख में जो डिस्कशन है वो मैं करूंगा। सबसे पहली तो ये कि काम इस वक्त शुरू हो चुका है और मामलात अपने अंजाम की तरफ जा रहे हैं। दो अहम किरदारों के नाम सामने आए हैं जो शहबाज गिल तशद्दुद वाला साला मामला हुआ है। ये दो नाम कौन से हैं? एक तो इनके हवाले से डिटेल्स आपके सामने रखूंगा, इनके नाम आपके सामने रखूंगा, इनके ऊपर क्या इल्ज़ामात हैं ये सामने रखूंगा। एक तो राना सनाउल्लाह का बतौर वज़ीर दाखिला ज़ाहिर सी बात है उनका नाम तो आ ही आ रहा है, लेकिन उसके अलावा भी ये दो किरदार हैं जो कि इसमें शामिल हैं। ये क्या मामला है इसकी डिटेल आपके सामने रखूंगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन कुछ अहम सबूत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शहबाज गिल मामले के ऊपर इमरान खान साहब के हाथ लगे हैं। ये सबूत क्या हैं, इनकी डिटेल भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में नाज़रीन गुज़श्ता कुछ दिनों से सोशल मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, मुख्तलिफ अंदाज में शहबाज गिल से रिलेटेड मामले को ही जो ज़्यादा कवरेज है वो मिल रही है, लेकिन इस कवरेज के दौरान एक और बड़ी कार्रवाई इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से डाली गई है जो कि उस तरह से रिपोर्ट कहें या ज़ाहिर सी बात है स्क्रीन के ऊपर उस तरह से उस कार्रवाई को स्पेस नहीं मिल रही। इस मामले की आड़ में एक और बड़ा क्या जो कार्रवाई है वो डाली गई है इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से, इसकी तफसील भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले नाज़रीन आपको ये बताता चलूँ कि इमरान खान साहब की जानिब से जो शहबाज गिल के हक़ में जो उनके ऊपर तशद्दुद किया गया उसके अगेंस्ट जो इमरान खान साहब ने रैली का ऐलान किया है। इस्लामाबाद 0 पॉइंट से लेकर F9 तक वो रैली होगी और ये जो रैली है वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में इसका जो ऐलान है वो कर दिया है। लाहौर में भी लिबर्टी चौक में लोग जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आम शहरी जो हैं वो इकट्ठे होंगे, लेकिन जो मेन रैली होगी जिसकी क़यादत इमरान खान साहब खुद करेंगे वो इस्लामाबाद वाली होगी। रावलपिंडी में भी रैली होगी, लेकिन मेन इस्लामाबाद वाली जो रैली होगी इसकी क़यादत इमरान खान साहब खुद करेंगे। और इसके पेश नज़र मौजूदा हुकूमत की जानिब से दफ़ा 144 नाफिज की गई और इमरान खान साहब को ज़ाहिर सी बात है इस दफ़ा के तहत 5 से ज़्यादा लोग मजमे में इकट्ठे नहीं हो सकते, तो इनडायरेक्टली इमरान खान साहब को रोका गया है और एक तसादुम वाली जो सूरत हाल है वो इस रैली के दौरान पैदा होगी, क्योंकि इम्पोर्टेड हुकूमत किसी सूरत ये नहीं चाहती कि इमरान खान साहब शहबाज गिल साहब के ऊपर जो तशद्दुद हुआ है उसके ख़िलाफ़ जो रैली है वो निकाले। और अब तो खैर मामला मज़ीद भी क्लियर हो चुका है। आज शाम इमरान खान साहब ये रैली निकाल रहे हैं, तो एक तो नाज़रीन यहाँ से चूँकि इमरान खान साहब ख़ुद इस रैली की क़यादत करेंगे तो मामलात अगर हुकूमत की जानिब से उसको रोका गया तो फिर ज़ाहिर सी बात है तसादुम जो है वो होगा और उसके नतीजे में जो सारे मामलात इतने दिनों से चल रहे थे या इमरान खान साहब डिफेंसिव हुए से तसादुम की जो हुकूमत की कोशिश थी वो इमरान खान साहब नहीं चाहते थे। यहाँ तक जब पंजाब हुकूमत से शहबाज गिल साहब को हवाले किया गया वफाक के, तो तब भी तसादुम वाली सूरत हाल पैदा होगी थी, लेकिन फिर उसके बाद इमरान खान साहब जो थे उन्होंने तसादुम नहीं किया। और इसके अलावा भी बहुत सारी सूरत हाल इस तरह से सामने आई हैं कि उसके नतीजे में तसादुम हो, लेकिन इमरान खान साहब ने संजीदगी का मुजाहरा किया और तसादुम की तरफ नहीं गए। लेकिन अब ये जो मामला है रेड लाइंस जो हैं वो क्रॉस हो चुकी हैं और अगर इमरान खान, एक तो इमरान खान साहब तो रैली करेंगे, इसकी अनाउंसमेंट उन्होंने वाज़े तौर पर कर दी और इमरान खान साहब ने कहा है कि रैली हर सूरत में होगी। और दूसरी तरफ अगर हुकूमत ने इस पुरअमन रैली को रोकने की कोशिश की और मेरे ख्याल से ये जमहूरी हक़ है तो यहाँ पर तसादुम नज़र आ रहा है। दूसरी साइड पर नाज़रीन राना सनाउल्लाह के अलावा दो किरदार जो हैं उनके नाम सामने आ रहे हैं और उनके ऊपर मुख्तलिफ जो इल्ज़ामात हैं वो भी शहबाज गिल मामले के हवाले से लग रहे हैं। एक तो नाज़रीन IG इस्लामाबाद और दूसरे नंबर पर नाज़रीन सुहेल ज़फ़र चट्ठा साहब जो हैं इनका नाम सामने आ रहा है और इनके हवाले से मुख्तलिफ इल्ज़ामात ये लग रहे हैं कि मुबैना तौर पर जो सुहेल ज़फ़र साहब हैं ये जो सब कुछ हो रहा है ये वो करवा रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है ये पुलिस अफसरान हैं, तो राना सनाउल्लाह तो बतौर दाखिला इन्हीं को ही ऑर्डर करेंगे और ज़ाहिर सी बात है वो फिर अपने लोगों को ही इनके हवाले से मज़ीद भी कुछ जब इनको यहाँ पर लगाया गया इससे पहले भी इनके ऊपर कुछ इल्ज़ामात थे। तो बहरहाल इस तमाम तर मामले में एक जो बदनामी हो रही है वो पूरे इदारे की हो रही है, यानी कि जो पुलिस थी इस्लामाबाद की जिसको मिसाली कहा जाता था एज़ कम्पेयर टू दूसरे सूबों के पंजाब हो गया या दीगर जो सूबे हैं उनकी पुलिस की कारकर्दगी जो है
اور اس کو جب ملایا جائے اسلام آباد پولیس ہے تو اسلام آباد پولیس کو مثالی کہا جاتا تھا، لیکن خالی کچھ کرداروں کی وجہ سے ناظرین اس سے پورا جو پولیس ہے وہ نام ان کا خراب ہو رہا ہے۔ خاص طور پر شہباز گل صاحب کو جب عدالت میں پیش کیا گیا اور وہاں پر جو منظر دیکھے گئے، جو اسلام آباد پولیس کا خاص طور پر صحافیوں کے ساتھ رویہ تھا، جو بدتمیزیاں ان کی جانب سے کی گئیں، اور اس سارے معاملے کے اوپر باقاعدہ طور پر جو اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن ہے ان کی جانب سے ایک درخواست جو ہے وہ عدالت میں دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ جو اسلام آباد پولیس کا رویہ تھا، جو بدتمیزیاں تھیں، یہ کسی طور قبول نہیں ہے۔ بطور صحافی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم جو ہے وہ تمام تر معاملے کی کوریج کریں اور جو صحیح حقائق ہیں وہ عوام تک پہنچائیں، لیکن جو پولیس کا رویہ تھا یہ کسی صورت درست نہیں تھا۔ حالانکہ ماضی میں بھی بہت ساری جو کوریجز تھی، بہت سارے اہم ایشوز تھے، اس کے اوپر کوریجز ہوتی رہی ہیں، لیکن اس طرح کا رویہ پولیس کی جانب سے نہیں تھا۔ اس مرتبہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ریڈ لائنز کو کراس کیا گیا ہے۔ تو ایک تو یہ جو درخواست ہے وہ بھی اسلام آباد پولیس کے اگینسٹ جو ہے وہ عدالت میں دائر کی جائے گی اور اس کے اوپر سارے معاملے کو دیکھا جائے گا، اور پھر ساتھ ہی ساتھ ناظرین آئی جی اسلام آباد اور جو دوسرے نمبر پر سہیل ظفر چٹھا صاحب، یہ دو نام ناظرین مبینہ طور پر ان کے حوالے سے الزامات لگ رہے ہیں کہ یہ جو سارا معاملہ ہو رہا ہے، خاص طور پر شہباز گل تشدد والا جو معاملہ ہے، یہ سب کچھ یہ کروا رہے ہیں، اور مبینہ طور پر اس لیے کروا رہے ہیں کہ اس سے یہ شریفوں کو یا رانا ثناء اللہ کو خوش کریں، اور پھر بعد میں ظاہر سی بات ہے اگر وہ آپ ان کو خوش کریں گے، وہ حکومت میں ہوں گے، تو پھر آپ کو مزید جو عہدے ہیں وہ بھی مل جائیں گے۔ لیکن کچھ کرداروں کی وجہ سے پورا ادارہ اس سے یا یوں آپ کہیں کہ لوگوں کے درمیان اس سے جو نفرت ہے وہ بھی ایک پیدا ہو رہی ہے، کیونکہ لوگ پھر انڈیویجولی نہیں دیکھتے، وہ اوورآل پورے ادارے کے حوالے سے ہی دیکھتے ہیں کہ اگر پولیس ان کے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے تو وہ یہی کہیں گے کہ اسلام آباد پولیس نے ان کے ساتھ جو بدتمیزی ہے وہ کی ہے، وہ پھر یہ نہیں کہیں گے کہ فلاں ایک جو بندہ ہے اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ تو بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی سارے معاملے کے اوپر منڈے والے دن اہم سماعت ہوگی، کیونکہ شہباز گل صاحب کی جو تشدد والا معاملہ ہے اس کے اوپر آئی جی اسلام آباد سے ہی خیر رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ مبینہ طور پر آلریڈی آئی جی اسلام آباد کے اوپر الزامات لگ رہے ہیں اور رپورٹ بھی انہوں نے ہی پیش کرنی ہے، اور اسلام آباد پولیس آلریڈی کہہ چکی ہے کہ کسی کے ساتھ اگر تشدد، شہباز گل صاحب کے ساتھ اگر تشدد ہوا ہے، کسی نے دیکھا ہے تو وہ آ کر ہمیں ثبوت جو ہے وہ دے۔ تو ظاہر سی بات ہے اگر یہ آپ کی کسٹڈی میں تھا تو آپ نے ان کے اوپر کچھ کیا بھی ہے، تو اس کے ثبوت کسی دوسرے بندے کو کیسے پتہ ہوں گے؟ وہ تو بند کمرے میں ہوا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی جو شہباز گل صاحب کو ہسپتال لایا گیا، وہاں پر ان کی میڈیکلز ہوئیں، تو ان کی کچھ جو تصاویر ہیں وہ پی ٹی آئی کی جانب سے جاری کی گئی ہیں، اور پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے کہ یہ جو تصاویر ہیں اس کے اوپر دیکھا بھی جا سکتا ہے کہ جو تشدد کے نشانات ہیں وہ اس میں ہائی لائٹ بھی کیے گئے ہیں کہ یہ جو تشدد ہے وہ کیا گیا ہے۔ اس میں سے کچھ جو تصاویر ہیں وہ جاری کی گئی ہیں، اور عمران خان صاحب کی جانب سے یہاں تک بھی بڑا ایک خوفناک اور تشویشناک یہ انکشاف کیا گیا، یہ کہا گیا ہے کہ شہباز گل صاحب کے اوپر جو جنسی تشدد ہے وہ بھی کیا گیا، اور اس حوالے سے جو ثبوت ہے وہ بھی ان تک پہنچ چکے ہیں۔ کچھ ثبوت تو انہوں نے جاری کر دیے ہیں پی ٹی آئی نے سوشل میڈیا کے اوپر یا میڈیا کے اوپر، لیکن کچھ جو ثبوت ہیں وہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو منڈے والے دن سماعت ہوگی اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو عدالت کے سامنے اپنے طور پر رکھنے چاہیے کہ یہ دیکھ لیں یہ ثبوت ہیں، اور شہباز گل صاحب کے ساتھ یہ جو چیز ہے وہ کی گئی ہے۔ تو بہرحال اس حد تک جو معاملات ہیں وہ بگڑ چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف ہر حال میں اپنی ریلی کرے گی۔ پہلے تو کسی صورت عمران خان صاحب جو ہے وہ تھوڑا سا پیچھے ہو جاتے تھے، جیسا کہ اسلام آباد میں جو پریڈ گراؤنڈ میں جلسے کا اعلان ہوا، حکومت نے جو ہے وہ وہاں پر پنگا کرنے کی کوشش کی تو عمران خان صاحب لاہور لے گئے، لیکن اس مرتبہ جو ریلی ہے وہ ہوگی انشاءاللہ۔ ریلی سے بھی براہ راست میں آپ کو جو کوریج ہے وہ کرتا رہوں گا۔ اور آخر میں ناظرین ایک اور بڑی آپ کو میں چیز خبر سے آگاہ کرتا چلوں تو وہ یہ ہے کہ 43% ناظرین جو مہنگائی ہے، مہنگائی کی جو شرح ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، اور انہی دنوں میں یہ جو رپورٹ ہے یہ سامنے آئی ہے، لیکن اس مہنگائی کی شرح کے اوپر اس طرح سے میڈیا میں اس کو جو گنجائش ہے وہ نہیں مل پا رہی، کیونکہ شہباز گل صاحب کا جو معاملہ ہے یہ ایون کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی آپ دیکھیں تو اسی معاملے کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک قسم کا جو ہے وہ اس کو ٹیکٹس بھی کہا جا سکتا ہے کہ آپ کسی ایک معاملے کو اتنا ہائی لائٹ کر دیں
کہ جو دوسرا معاملہ ہے وہ زیادہ ہائی لائٹ نہ ہو اور عوام کے اندر اس حوالے سے زیادہ چیزیں نہ جا پائیں. تو ظاہر سی بات ہے اب یہ سارا ایون کہ پاکستان تحریک انصاف بھی جو ایشو زیادہ اس وقت اٹھا رہی ہے وہ بھی شہباز گل صاحب کا ہی اٹھا رہی ہے، جو کہ یقیناً ان کو اٹھانا بھی چاہیے. لیکن دوسری طرف جو مہنگائی کا اصل ایشو تھا وہ اس وقت دب کے رہ چکا ہے، اور 43% کی یہ جو شرح ہے یہ بہت زیادہ خوفناک ہے. اور جو 80% سے زیادہ جو طبقہ ہے پاکستان کا، جو غریب طبقہ ہے، اس سارے ایشو میں وہ جو ہے بہت زیادہ دب رہا ہے. بہرحال کام جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے اور معاملات اب انجام کی طرف جائیں گے. مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا. رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں کیجیے گا. آج کی ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.